बहुत सारा आशीर्वाद बिटिया को। हाँ, सदन जी आशीर्वाद दे रहे हैं। सदन, सभी सदन ने आपको आशीर्वाद दिया, आपका भविष्य उज्जवल हो, खूब दिनों दिन प्रगति कर। और और हफ्ते में एक दिन अक्षरा जी क्लास कराएंगे आप, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद मुनीलाल अंकल की का उन्होंने आज योग करने के लिए आमंत्रित किया। फिर से सबको धन्यवाद। ओम। धन्यवाद बेटा। तो गॉड ब्लेस यू। आगे आज के चीफ गेस्ट महोदय को आमंत्रित करने के लिए आदरणीय मैं जी को कि वो आए और आज के हमारे जो चीफ गेस्ट महोदय हैं उनको परिचय के साथ सम्मान आमंत्रित करने का करते हैं। परिचय तो लगभग सदन के वो एक अस्थायी सदस्य मार्गदर्शक हैं और मैं रंजना जी से निवेदन करूंगा कि उनको सम्मान सहित आमंत्रित करें। जी धन्यवाद आदरणीय भाई साहब। और आज के हमारे योग शिक्षक ने बहुत अच्छी क्लास ली, उनका भी मैं अभिनंदन करती हूँ। और हमारे मुख्य अतिथि आदरणीय रघुवीर राव देहरादून उत्तराखंड से है और आज आपसे सभी से परिचित भी है। तो और वो किसानों को बहुत ही उत्कृष्ट मार्गदर्शन देते हैं। योगाहार से योगाहार में बहुत सारे किसानों को उत्कृष्ट मार्गदर्शन दिया या तो फिर मैं उनको सादर आमंत्रित करती हूँ इस योगाहार मंच पर। जी रावत सर, आपका स्वागत है। जी जी धन्यवाद। सदन को मेरा प्रणाम। कुछ दिन से मैं बाहर था तो इसलिए जुड़ नहीं पाया। कभी कभी वहाँ पर नेटवर्क भी नहीं था, तो पहाड़ में था। और इसी संबंध में हम गए थे, तो खेती किसानी पहाड़ में होती है, उसको एक एरिया देखने गए थे कि वहाँ पे क्या संभावना है। हमारे यहाँ पे जैसे कि मैंने बताया था कि वह वैसी जमीन तो है नहीं। पहाड़ में जो है खेती प्लेन्स की तरह जैसे खेती पे निर्भरता है। कई किसान पूर्णतः खेती, ज्यादातर किसानी जो करते हैं वो पूर्णतः करते हैं प्लेन एरिया में और खेती पे ही निर्भर है। हमारे यहाँ पे ये संभावना बहुत कम है। कुछ क्षेत्र है जो बहुत हाइट के, जो जहाँ पे सेब फसल है, सेब सेब होती है, तो वो सेब वाले बगान और वहाँ पे थोड़ा लोगों के पास लैंड होल्डिंग भी काफी है। तो ये हाइट वाला जहाँ बर्फ पड़ती है वहाँ पे सेब जो लोग उगाते हैं वो कुछ किसान, कुछ एरिया है जहाँ पे पूर्णतः जो है वो परिवार की निर्भरता है या व्यक्ति की निर्भरता है वो किसानी पे है। अदरवाइज हमारे यहाँ पे जो उत्तराखंड में हो या पहाड़ में कहीं भी हो, पूर्णतः जो है खेती पे निर्भरता नहीं रह सकती। किसी न किसी को बाहर दूसरे बिना खेती वाले जॉब करने पड़ते हैं। और क्योंकि यहाँ पे शिक्षा का भी काफी अच्छा रहा है, तो ज्यादातर जो लोग गांव में तो पलायन हो चुका है, काफी काफी पलायन हो गया है, लोग शहरों की तरफ जा रहे हैं क्योंकि गांव में जमीन नहीं है। और 20%, एक एवरेज जो है 20 कह रहा हूँ मैं, तो एक, 1 एकड़ जमीन करीब करीब एक हिस्से में आती है एक परिवार। एवरेज है ये उत्तराखंड। और उसमें भी 80% जो है, 80% जो है बिना पानी वाली जमीन है, जो जो जिसपे कुछ कुछ मतलब लोग यही मिलेट उगाते थे। अब वो बंजर पड़ी हुई है, ज्यादातर लोगों ने छोड़ दिया है।
اور میں پوڑی میں تھا تو وہاں پہ تو ہزاروں ہیکٹر لوگوں نے یہ والی ایسی زمین جہاں پانی والی بھی، لیکن ویسے بنا پانی والی زمین چھوڑ دی ہے اور لوگ پلاয়ن کر گئے ہیں زیادہ تر شہروں کی طرف. اور شہر میں جو جاب ہوتے ہیں جاب کی طرف لوگوں کا، نان فارمنگ جاب کی طرف لوگوں کا زیادہ جھکاؤ ہے. لیکن وہاں پہ یہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ جو گورنمنٹ کی اسکیم ہے، جو گاؤں میں جو تھوڑا بہت لوگ رہتے ہیں، مجھے لگتا ہے کہیں 20% ہے، کہیں 10% ہے، یہ وہ سبھی اسکیمیں چلتی جو کئی دفعہ ہم یہاں پہ چرچا کرتے ہیں. آدرش گرام میں ہے تو وہ وودھیکرن یوجنائیں بھی ہے، یہ پردھان منتری کرشی وکاس یوجنا بھی چل رہی ہے. کھیتی نہیں ہے لیکن یوجنائیں سب چلتی ہیں کاغذوں میں. اور لیکن ایسا بورڈ بھی لگے ہوئے ہیں کہ یہاں پہ اس چیز کی کھیتی ہو رہی ہے. پردھان منتری کرشی وکاس یوجنا کے تحت سرٹیفکیشن بھی ہوتا ہے اس کا. اور پتہ چلا کہ 10-15 پودے لہسن کے لگا رکھے ہیں کسی نے، وہ کرشی وباگ اس طرح کا استھتی آ گئی ہے. اور ہر گاؤں تک روڈ پہنچ چکی ہے، اور پرتیک گاؤں کو لگ بھگ 4-5 لاکھ سے لے کے، اور میں نے دیکھا ہے کہ 30-30 لاکھ روپے سالانہ جو ہے گرام پنچایت کو پیسہ آتا ہے. پردھانوں سے جب بات کی، پردھان دہرادون میں رہتا ہے، دہرادون سٹی میں، لیکن گاؤں میں جاتا ہے جب پیسہ لینے میں. اس طرح موقع اتیتھی سے ریکویسٹ ہے کہ وہ اپنی فوٹو مطلب وہ آن کر لیں. اچھا. کافی دن ہو گئے دیکھا نہیں نا دھیان سے. ہاں. دیکھ رہا. جی سر، جی جی، ارے واہ سر. تو میں نے کہا میں تھوڑا جانکاری دے دوں اپنے ادھر کی. بڑا دکھ ہوتا ہے کہ نہیں نہیں، اٹاسی کے بعد نہیں دیکھا ہے. سامنے دیجیے جانکاری آپ ذرا، کچھ اچھا لگا. ہاں. تو وہ پھر ادھر ہی میں وزٹ کر رہا تھا تو پھر مجھے بڑا تعجب ہوا، اور پھر مجھے لگا کہ کیا یہاں پہ کھیتی بالکل بند ہونے جیسا کگار پہ آ گئی ہے. کیوں؟ کارن بھی اس کے بہت سارے ہیں. پہلا کارن تو یہ ہے کہ جو بھی کھیتی لوگوں کے پاس ہے نا، وہ کنسولیڈیٹڈ نہیں ہے، ایک جگہ پہ نہیں. ایک پلاٹ، اور وہ بھی اتنے چھوٹے چھوٹے پلاٹ، آپ لگا لو 100 برگ اسکوائر کا پلاٹ، 100 برگ میٹر کا، 10 × 10 میٹر کا پلاٹ، اس سے بھی چھوٹے پلاٹ. اس طرح لوگوں کے لینڈ ہولڈنگ جگہ جگہ پہ ہے. مطلب گاؤں کے ایک چھوٹا سا پلاٹ ادھر ہے، جیسے ہوتا ہے پلینس میں بھی ہوتا ہے، ایک ادھر ہے ایک کھیت ادھر ہے. بہت کم لوگوں کا کھیت ہوتے ہیں جو ایک ہی جگہ پہ اکٹھے ہوتے ہیں. تو وہ ہونے اور پہاڑی استھتی اور پھر بنا پانی کا، تو اس لیے بھی جو ہے ہمارے یہاں سے کھیتی کی طرف لوگوں کا دھیان نہیں ہے. تو ابھی جو یہ ملٹ مشن چل رہا ہے، آپ کو پتا ہے، یہ ہمارا جو ہے اس سمے ہمارا جو انترراشٹریہ ملٹ ورس منایا جا رہا ہے. اور اس میں کافی پیسہ بھی فلو ہو رہا ہے. شاید ہمارے اتراکھنڈ کو ملے ہیں 400 کروڑ روپے ملٹ کو پروموٹ کرنے کے لیے. کھیتی تو نہیں ہو رہی ہے لیکن ملٹ پروموٹ کا سرکاری یوجنا ہے. ایسے ہی ہر پردیش کو ملے ہوئے. اتراکھنڈ چھوٹا سا اسٹیٹ ہے تو یہاں کم ملا ہے. مدھیہ پردیش جیسے اسٹیٹ کو تو ہزاروں ملے ہوں گے، ہزاروں کروڑ روپے ملے ہوں گے. یہ گورنمنٹ کو خرچ کرنے ہیں، ملٹ کو بچانا ہے، ملٹ کو بڑھانا ہے. اور اس کی ایک میٹنگ بھی یہاں پہ سرکاری استر پہ ہوئی کہ کیسے اس کو خرچ کیا جائے. اس طرح سے اس کو پیسے کو، تو اس سال میں اس پیسے کو خرچ ہونا ہے.
تو ملٹ ہمارے یہاں پہ کافی جو اکھڑی بولتے ہم جس کو میں کہہ رہا ہوں پانی جہاں پہ نہیں ہے، برسا آدھارت جو کھیتی ہوتی ہے اس کو ہم یہاں اکھڑی بولتے ہیں. تو وہاں پہ ملٹ پرموشن کے لیے اب بات چل رہی کہ ملٹ کو کس طرح سے بڑھاوا دیں، ملٹ کو کس طرح سے وہاں پہ پروموٹ کریں. گورنمنٹ سوچ رہی ہے، ان کو وہ نہیں سوچ رہے ہیں جو گاؤں میں ہیں جو کسانی کرتے ہیں کہ ان کو کیسے اگانا ہے، ان کو کیا فائدہ ہوگا. اور ایک ماتر یہی چیز گورنمنٹ سوچتی ہے کہ ریٹ بڑھا دیں گے تو لوگ اگانا شروع کر دیں گے. تو 35 روپے انہوں نے منڈوا کے لیے جو راگی ملیٹ ہوتا ہے اس کے لیے نشچت کیا ہے. لوگ اگاتے بھی ہیں تھوڑا تھوڑا. کچھ چھیتر ایسے ہیں ہمارے یہاں پہ جیسے کھیتی جو کرتے سب ہیں، جیسے میرا گاؤں ہے تو ایسا نہیں ہے کہ بنجر ہے. وہ یہ سب ایک ڈسٹرکٹ ایسا ہے جو بڑی ڈسٹرکٹ جس کو ہم کہتے ہیں، وہاں پہ پہلے سے ہمارے پورے اتراکھنڈ میں ایک ماتر جو برٹش کال میں جب برٹش گورنمنٹ تھی تو ایک اتراکھنڈ گڑھوال میں جو آدھا کماؤں ہے آدھا گڑھوال ہے، تو وہاں پہ صرف ایک ہی انٹر کالج ہوا کرتا تھا، وہ پوڑی میں تھا جب برٹش راج تھا. تو ایک ہی انٹر کالج تھا، پوڑی میں تھا. تو اس کی وجہ سے وہاں کے لوگ جو ہے پڑھ لکھ گئے اس سمے سے. تو وہ زیادہ تر بڑی بڑی آپ کو لگے ہوگا ہمارے سارے مکھیہ منتری سے لے کے مکھیہ منتری یوگی سے لے کے اور آپ کے جنرل کرنل یہ سب وہیں سے نکلتے ہیں. اور یہ لوگ کافی پوڑی سے کافی لوگ مطلب زمین وہاں پہلے ہی سے بہت کم تھی، پہلے سے بہت سارا سوکھا تھا، تو لوگوں کا دھیان زیادہ پڑھائی پہ رہا اور تھوڑا فیسلٹی بھی ملی. تو وہاں پہ اب تو بالکل ہی ختم ہو گئی ہے زمین. اب تو کوئی اور لوگوں کا بہانہ یہ سمجھو کہ جنگلی جانور بھی کافی ہو گئے، کیونکہ کھیتوں میں ہی جنگل اگ رہے تو جنگلی جانور بھی ہو گئے. تو جو کرنا بھی چاہتا ہے تو اس کو بھی بڑی دقت ہے، کیونکہ بندر بہت ہو گئے ہیں. یہاں پہ بندر اس لیے بھی بہت ہو گئے ہیں کہ جو ہریدوار سے جو جب کمبھ میلہ ہوا تھا تو اس سے پہلے وہاں پہ سارے بندروں نے بہت پریشان کر دیا تھا. سب جگہ ہے یہ سمسیا، انہوں نے ٹرک بھر کے سب طرف گڑھوال میں چھوڑ دی اور وہ اب گاؤں میں گھر میں گھس کے اور اس طرح سے بڑی سمسیا ہو رہی ہے. یہاں تک کہ لوگ گھروں میں بھی سبزیاں نہیں اگا پا رہے ہیں کیونکہ بندر بڑی سمسیا ہو گئی. اس میں ہارٹیکلچر وباگ نے ایک اس طرح کا بڑا اونچا سا ایک تار باڑ کرنے کی کچھ سبسڈی کرائے پہ دیتے ہیں کہ 2 روپیہ پر اسکوائر فٹ. وہ بھی سکسیسفل نہیں رہا کیونکہ اس کو بھی پار کر دے رہا بندر. تو ایک بڑی سمسیا جو اتراکھنڈ میں ہے. پھر بھی ملٹس پہ ابھی زور ہے اور ملٹ پروموشن کے لیے گورنمنٹ کا بھی پروگرام چل رہا ہے. اور ہمارے یہاں پہ جو ہم بچپن سے ہی دیکھتے آئے ہیں کودو تو الگ ہے، لیکن جو منڈوا جو راگی ملیٹ ہے وہ کافی اس کا راگی ملٹ کا جو ہے کافی مطلب پہلے اگاتے تھے لوگ. ہم بھی ہمارے کھانے کا یہ جو ڈائٹ تھی مطلب اس میں ایک ریگولر وہ اس کا کمپونینٹ تھا. تو ہم تو آج بھی جو ہے اسپیشلی ونٹر سیزن میں سردیوں میں تو میں بھلے ہی دہرادون میں رہتا ہوں تو ابھی بھی ہم راگی ملیٹ کو گاؤں سے لا کے اور جو میں صبح ناشتے میں تو یہی کرتے. اس کے علاوہ دوسرا جو پرمکھ ہمارے یہاں پہ ہوتا ہے وہ جھنگورا ہوتا ہے. جھنگورا بولتے ہیں جس کو
बर्न यार्ड मिलेट, जिसको सावा भी कहते हैं। तो ये 2 चीजें मुख्यतः, मैं कहूँगा 2 चीजें मुख्यतः यहाँ पे काफी समय से उगाई जाती थी, जो कि समय के साथ बहुत अब उत्पादन बहुत कम हो रहा है। फिर अब इसमें क्योंकि ये मिलेट जो है कम पानी मांगती हैं, बहुत कम पानी में भी, बरसाती पानी में जितना हो गया, और ज्यादातर ये सभी बरसाती क्रॉप है। दोनों मिलेट जो है बरसाती क्रॉप है। बरसात में थोड़ा बहुत नहीं होने पे भी कुछ ना कुछ तो हो ही जाती है बरसात, अगर बहुत सूखा नहीं पड़ा तो। और ये दोनों मिलेट ऐसी क्रॉप है कि इसको बहुत ज्यादा पानी की जरूरत नहीं पड़ती है। ये महीने भर तक, 1.5 महीने मैंने देखा है, हमने इस पे काम भी किया था। तो मंडुआ जो रागी है वो लगभग 1.5 महीने, बरसात तो खैर होती है पर कभी कभी बीच में एक बड़ा गैप आ जाता है कि बरसात नहीं होती है। बरसातों में मतलब बरसाती दिनों में महीने भर तक, एक 30-40 दिन 50 दिन अब ऐसा हो रहा है कि बड़ा गैप पड़ रहा है जिसमें बारिश नहीं होती। फिर इतनी बारिश हो रही है कि फिर वो साल भर का हिसाब किताब लगाए तो बारिश तो पूरी होती, लेकिन गैप पड़ गया है कि जिसको हम क्लाइमेट चेंज कह रहे हैं। कभी कभी 30 दिन 25 दिन तक बारिश नहीं होती है, उसके बाद इतनी बारिश होती है कि वो फसल ही खराब हो जाती है। ज्यादातर अभी हम एक स्टडी भी कर रहे थे यहाँ पे कि भाई अभी क्या हो रहा है कि जो हमारे यहाँ पे जो दिक्कत आ रही है किसानों की, वो ये भी है कि ठीक सितंबर से बारिश जो है पहले नहीं होती है, सितंबर के आसपास ज्यादा होती है। जबकि हर उस फसल जो है अपने, तो यहाँ पे ज्यादातर राजमा आ, ऊपर हाइट्स में एक कैश क्रॉप की तरफ उगाते हैं, लेकिन उस समय इतनी बारिश हो जाती है 15-20 दिन तक लगातार कि वो जो है उसकी जो फलियां हैं वो वहीं जर्मिनेट कर जाती हैं खेत में, क्योंकि वो पकने की स्थिति में रहती हैं। उस समय आधा बीज पड़ चुका होता है और बारिश रुकती नहीं है। तो वही ऐसा प्लेन्स में भी हुआ था कुछ समय पहले कि दालें जो है खेतों में ही अंकुरित हो गई। तो ये समस्याएं की वजह से किसान को हमेशा मार पड़ती है। हम लोग जब बातचीत करते हैं, जो हमारे प्लानर है, जो कृषि वैज्ञानिक हैं, तो हम जो हैं बड़ी अ, उससे देखते हैं कि इतना एरिया है, इतना होगा, ये क्रॉप होगी, इतना प्रोडक्शन होगा। लेकिन ये सब तभी होता है जब कंट्रोल कंडीशन में खेती उगाते हैं। लेकिन रेन फेड एरिया में, राजस्थान जैसा और हमारे उत्तराखंड में, कोई कुछ नहीं कह सकता है कि कितना होगा। और किसान मेहनत पूरी करता है, लेकिन बुंदेलखंड में मैंने देखा है, अब तो काफी पानी हो गया है वहाँ पे, लेकिन ऐसा जब पानी की समस्या थी वहाँ पे भी ये नहीं कह सकते मेहनत पूरी करो और उसके बाद जीरो रिटर्न भी हो सकता है अगर सही मौसम ने साथ नहीं दिया। तो खेती हमारे यहाँ पे फिर भी होती है। मेरा कहना है इतना होने के बाद भी, जो एक आध डिस्ट्रिक्ट छोड़ के जो पौड़ी, तो हमारे यहाँ पे काफी खेती करते हैं लोग। और मेरा गांव जो जहाँ पे से मैं हूँ, अ, अभी गांव गया था, तो वहाँ पे लगभग 90% अभी भी मतलब खेत बिल्कुल उसमें फसल बोई जाती है। और लोग मेहनत करके उसको खेती करते हैं, चाहे जैसे भी है, जितने भी कम से कम जो होता है, लेकिन उस पर निर्भरता नहीं है। वो पूरा खाना उससे निकलता नहीं, यहाँ तक है। तो हमारे यहाँ एक अगर मैं कहूँ तो खेती एक, जैसे हम डेली पूजा करते हैं ना, ऐसी होती है कि भाई खेती घर में है तो, गांव में है तो खेती तो करनी ही है। एक परंपरा है मतलब खेती करने की, उस वो एक कैश इनकम का जरिया नहीं है। अ, उस करनी है क्योंकि सब कर रहे हैं। हमारे यहाँ पे भेड़ चाल भी बोलते हैं, चाहे वो प्रॉफिटेबल है नहीं है, उसको बंदर भी खाते हैं। थोड़ा सामाजिक जो स्ट्रक्चर है गांव का वो चेंज हो गया। पहले जब हम लोग यंग थे तो
समय बंदरों को तभी भी वाइल्ड एनिमल, जब बंदर वंदर तब भी होते थे, उस समय एक सिस्टम होता था कि भाई इतने परिवार, 2 परिवारों की ड्यूटी लगती थी हर दिन बंदर भगाने की। तो तब भी होते थे। अब ये लोग रोते रहते हैं कि बंदर हो गए हैं तो इसलिए हमारी खेती हम नहीं उगा पा रहे हैं, या जो भी है फसल बर्बाद हो गई है। भगाने वाला कोई नहीं। बंदर घस के अंदर भी घुस गए। कोई दूसरा इतना, अगर किसी ने देख लिया, उसने कहा मेरे घर में तो नहीं है, छोड़ो कौन जाने दो। ये वाली स्थिति हो गई है। और पहले जो था वो था कि कोई भी जैसे ही बंदर दिखा था तो भगा देते थे। कम्युनिटी लेवल पे जो डिसरप्शन हो गया है, उसकी वजह से भी ये वाइल्ड एनिमल्स, जो ये बंदर सुअर का प्रॉब्लम है, ये बड़ा है। अब आप कहीं भी देख लो, वो तो प्लेन्स में भी पहले एक थिंकिंग होती थी सामूहिक की, जैसे ही वो जो फसल को नुकसान पहुंचाने वाले जीव हैं वो दिखते हैं, उनको कोई भी आदमी जिसको भी दिखता था वो तुरंत भगाने की कोशिश करता था, हल्ला हो जाता था। और ये मैंने देखा है, ऐसे अभी भी यहाँ पे उत्तराखंड में ऐसे भी गांव हैं जहाँ बंदर नहीं आते हैं। बंदर हैं लेकिन उस गांव में नहीं आते, क्योंकि वहां पे अभी वो परंपरा है। जैसे ही दिखता है वो लोग भगा देते हैं, जो मतलब हल्ला कर देते हैं। तो बंदर, ये जंगली जानवर डरते हैं, जहां उन्होंने देखा तुरंत रिएक्शन हो रहा है, तो ये रिएक्शन होना बंद हो गया है। इसलिए ये जहां भी सुअर की प्रॉब्लम या इस तरह की प्रॉब्लम है, ये हमारा मुझे लगता है ये सोशल डिसरप्शन जो हमारा हुआ है गाँव में, जो कम्युनिटी की भावना है, सामूहिक जो पंचायत, जो पहले अब पैसे वाली पंचायत हो गई। अ, पैसे के लिए लोग पंचायत, भले ही फैसिलिटी आज सारी है, लेकिन पहले जो सिस्टम था पंचायत का, जिसमें एक कम्युनिटी और एक सामूहिकता का भाव था, वो अब नहीं है। अब तो पैसे दे के प्रधान बनता है, खर्चा करता है, वो दारू पिला के, इस तरह का जो सिस्टम बना है, उससे जो है वो गांव का जो सामाजिक परिवेश है, जो उसकी जो भावना है कम्युनिटी की, उसका मैं अपने परिप्रेक्ष्य में कह रहा हूँ। यहाँ के बैलेंस में भी बहुत ज्यादा ऐसा नहीं है, वहाँ पे भी यही है। वो डिसरप्ट होने से वो समस्याएं आ रही हैं, जो वाइल्ड लाइफ, जो, जो जो उत्तर प्रदेश में बड़ा वो नीलगाय और ये बड़ा इश्यू आया था। तो इसमें वाइल्ड लाइफ पहले भी थी, लेकिन अब हमारा जो गांव का स्ट्रक्चर है वो चेंज हो गया है। तो ये मैं अभी भ्रमण पे था, तो इसलिए मैं बता रहा हूँ कि मुझे क्या लगा कि क्या दिक्कतें हैं हमारे यहाँ पे। अ, और मिलेट वर्स की उसमें यहाँ पे कुछ कॉन्फ्रेंसेज हुई थी, वो अटेंड की। तो उसमें काफी लोगों ने काफी सजेशन भी दिया कि मिलेट को ये करेंगे, वो मिलेट रिसर्च इंस्टीट्यूट का यहाँ पे प्रेजेंटेशन भी हुआ था पतंजलि में। तो उसके बहुत सारे आइटम भी बनाए जा रहे हैं, और यहाँ पे भी उसका उस तरह की मशीनें छोटी छोटी देने का प्लान गवर्नमेंट का बन रहा है कि हम गांव लेवल पे महिला समूह को इस तरह की मशीनें देंगे जिससे मिलेट के प्रोडक्ट वो बना सके, और इस तरह की व्यवस्था भी कर सकें कि वो बिस्किट इत्यादि इस तरह की मिलेट्स के बना सकें। और गवर्नमेंट स्तर पे ये भी निश्चित किया गया है कि जो पीडीएस सिस्टम है, जो हमारा जो सरकारी खाद्य मिलता है, उसमें 1-1 किलो सबको मंडवा दिया जाएगा ये रागी। और फ्री में शायद दिया जाएगा। फिलहाल फ्री में एक आध साल, एक ये तो कोई निश्चित नहीं है, पर शायद 1 साल तो फ्री में दिया जाएगा। 1-1 किलो या 2-2 किलो ऐसा कुछ है कि राजमा ये मंडवा को फ्री में दिया जाएगा पीडीएस सिस्टम की तरह। तो उसके लिए खरीदारी होगी, और उसका रेट भी फिक्स कर दिया है, 34 रुपये समथिंग, मतलब 34.5, 34.5 रुपीज। और ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इस पैसे को देख के लोग उगाएंगे।
لیکن جو میں گھوم کے آ رہا ہوں تو مجھے تو لگتا نہیں کہ لوگ تب بھی انٹرسٹ لیں گے. جو استھتی ہمارے یہاں پہ ہے وہ میکینائزیشن ہمارے یہاں پہ نہیں ہوا ہے. آپ لوگ جو جیسے مدھیہ پردیش ہے، آپ لوگوں کے یہاں پہ تو ٹریکٹر ہے، وہ ہے، مشینری کام کر رہی ہے. اور ہمارے یہاں پہ مشینری کام نہیں کرتی کیونکہ پہاڑی کھیت ہے تو ٹائر تو جا نہیں سکتے اوپر سے ادھر سے، بھلے چھوٹے چھوٹے پاور ٹلر اپیوگ میں، پر وہ بھی زیادہ سکسیسفل نہیں رہے. یہاں پہ بلوک پاور جو ہماری بیل ہیں وہی جو ہے کھیتی کا مکھیہ. اور کیونکہ جو اب گاؤں کا اسٹرکچر چینج ہو گیا ہے، نیا جو تھنکنگ ہے وہ زیادہ تر یہ سوچ میں ہے. جو نئی جنریشن جو رہتی ہے گاؤں میں، جو رہ بھی رہے ہیں، وہ بیل نہیں پالنا چاہتے. جن سے کیوں ان پروڈکٹیو ہے کھیتی ہے آپ کی 1 ایکڑ سے کم، پھر آپ ایک جوڑی بیل پالو. اور اس لیے وہ گاؤں میں اب یہ سسٹم ہو گیا ہے کہ پورا گاؤں اگر 50-60 پریوار ہے یا 100 پریوار ہیں تو پورے گاؤں میں 4-5 جوڑی 6 جوڑی بیل ملے. اور پھر وہی سب کا کھیتی جو کرتے ہیں وہ ایک مطلب وہ دھاڑی کا سادھن بن گیا اس ویکتی کا. اور وہ بہت مہنگا ہے، قریب 1,000 روپے پر ڈے دیتے ہیں وہ. اور ایک بیل کی جوڑی زیادہ تر 1 بیگھہ یعنی ہم کریں تو کوارٹر ایکڑ، چوتھائی ایکڑ سے زیادہ نہیں کر پاتی یہاں پہ مطلب اس کا کھیتی کی تیاری جو بیل سے. اور اوپر سے وہ رین فیڈ ہے، مطلب جس میں ہونے کے سمبھاونا کا کوئی وہ نہیں ہے. تو ایک پھر بھی لوگ کر رہے ہیں اس جھاڑی پہ لگا کے. اور تو یہ بیل پالنا ایک بڑی سمسیا ہے کیونکہ گھاس بھی یہاں پہ کھیت میں چارہ نہیں اگایا جاتا ہے. وہی ریسیڈیو جو بچتا ہے کراپ ریڈیوس کا سال بھر، اور تو تھوڑا بہت گھاس ہوتی ہے جنگلوں میں، اسی کو لا کے اور سیزن میں رکھتے ہیں. تو وہ اس کی وجہ سے جو ہے مہیلائیں بھی کم ہو گئی ہیں. مہیلاؤں کی سوچ بھی پڑھی لکھی ہو گئی ہے تو مہیلاؤں کی سوچ بھی ان پروڈکٹیو ایکٹیویٹی تھی ویسے بھی ہمارے یہاں کھیتی. تو وہ تھنکنگ ہے. تو جو کچھ بھی لوگ اب زیادہ جھکاؤ جو ہے ملچ اینیمل اس پہ ہے، مطلب جو دودھ دینے والے گائے بھینس اگانا جاتے ہیں، اس کو پالنا زیادہ پسند کرتے ہیں. چلو محنت کرو تو دودھ تو ملے. اور اس کو بھی تھوڑا بہت کچھ بیچ بھی لیتے ہیں. یہاں پہ آنچل ڈیری بھی چلتی ہے تو کچھ لوگ بیچ رہے ہیں ڈیری کے مادھیم سے، پر بہت سستا، جیسے کہ پہلے بھی یہاں پہ بات ہوئی، بہت سستا بکتا ہے. تو کوئی اس کا بہت زیادہ بینیفٹ کمیونٹی کو نہیں ہوتا. تو وہ کم ہونے سے ایک اور دقت آ رہی ہے. تو اور میکینائزیشن نہیں ہو سکتا ہے. میکینائزیشن میں وہ پاور ٹرلر پہ گورنمنٹ تھوڑا سبسڈی دیتی ہے، شاید 50-60%، 70% ہے شاید 60. اور وہ بھی سکسیسفل نہیں ہو رہے کیونکہ اگر تھوڑا بہت خراب بھی ہو گیا تو پھر وہ ٹھیک کرنے کا بھی کوئی سادھن نہیں ہے آس پاس. اور کھیت اتنے جو ٹیریس فارمنگ ہوتی ہے تو وہ سیڑھی دار کھیت، تو اس میں وہ جا نہیں پاتے ہیں. بڑا دقت، تو 2-3 آدمی چاہیے ہوتے ہیں. اگر وہ جو لوگ کر بھی رہے وہ تختے ساتھ میں رکھنے پڑتے ہیں، پھر اس سے چڑھاؤ اوپر. اور مطلب وہ کافی تھوڑا جہاں پلین چھوٹے کھیت ہیں، جہاں پلین ایریا ہے کچھ گڑھوال میں گھاٹی کی طرف، تو وہاں پہ وہ سکسیسفل ہے، باقی نہیں ہے. تو یہ میکینائزیشن ہمارے یہاں پہ ایک سمسیا رہی ہے. میکینائزیشن نہیں ہوا ہے. اب تو وہاں پہ تو کھیتی کا، آپ کے یہاں پہ تو کھیتی کا ٹریکٹر تو سے جوتائی ہوتی ہے، اسی سے سب کچھ ہو جاتا ہے، اسی سے کٹائی بھی ہو رہی ہے اور تھریسنگ بھی ہو رہی ہے. ہمارے یہاں پہ تھریسنگ بھی بڑی دقت، تھریسنگ تک نہیں ہو سکتی ہے مشین سے.
کیونکہ لوگ گھر میں لاتے ہیں، ایک تو چھوٹی جوت ہے، اور چھوٹی جوت مطلب میں نے کہا جیسے اب تو وہ میں 1 ایکڑ تو کہہ رہا ہوں، لیکن اس سے بھی آدھا رہ گیا ہے، تھوڑا بہت لوگوں کا ہوتا ہے، جیسے راگی ہو گیا تو 1 آدھ 2 کنٹل 3 کنٹل ایسا ایک ہوتا ہے میکزیمم، تو اس کو جب کاٹ کے گھر میں لاتے ہیں تو پھر اپنا ٹریڈیشنل سسٹم ہے، اس کو ڈنڈے سے کوٹ کے، پہلے تو وہ جانور گھماتے تھے اوپر، اور آپ کے یہاں بھی تھا ایسا، تو وہ جانور گھما کے پھر اس کا نکالتے تھے بیج۔ یہاں پہ ابھی بھی کرتے ہیں، لیکن اتنا نہیں ہے، اب ڈنڈے سے لوگ تھوڑا سا رہتا تو ڈنڈے سے کوٹ کے اس کا نکال دیتے ہیں۔ تھریسنگ کی یہاں پہ کچھ یوجنائیں چلی، گورنمنٹ نے دیے، تو ایک تو تھریسر مشین جو ہے 1.5 لاکھ سے کم کوئی نہیں، تو ایک چھوٹی کھیتی جس میں کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے، کون 1.5 لاکھ روپے خرچ کرے، چاہے 50% سبسڈی میں ہے، تو وہ فری میں شاید کچھ دیے گئے ہیں گاؤں میں، جو کہ سکسیسفل نہیں ہے، کیونکہ گاؤں وہ ہیوی مشینری ہوتی ہے، تو اب تھوڑا سا جو اناج نکلا ہے کسان کا اور اس کو تھریسنگ کروانی ہے، تو گاؤں میں کافی ڈسٹینس ہوتی ہے اوپر سے نیچے تک، اور وہ چڑھائی اترائی ایک جگہ پہ سیٹل کرنی پڑتی ہے وہ مشین، کہیں پنچایتی گھر کے پاس یا کہیں پہ رکھیں گے، اس میں اسپیس بھی ہونا چاہیے۔ اب وہ را مٹیریل جو ہے، جو بالیاں ہیں، وہ کھیت سے لا کے کوئی وہاں پہ رکھے، اور وہ گھر ہے اس کا، اس کا مکان ہے، وہ قریب 300-400 یا 200 میٹر 300 میٹر دور ہو سکتا ہے، وہاں پہ رکھے، تو ایک تو بندر ہے جو اس گھر میں، ایسے 2 طرح کے بندر ہیں ہمارے یہاں پہ، ایک تو گھر میں آ کے کھاتے ہیں، اور ایک کھیتوں میں نہیں جاتے، ان کو عادت پڑی ہے، وہ ہردوار والے بندر ہیں، تو وہ کیول گاؤں میں ہی رہتے ہیں، وہ گاؤں میں ہی، ان کو وہ کھیت میں کوئی محنت، بہت محنتی نہیں ہے کہ کھیت میں جائیں گے کھائیں گے، جب گھر میں لوگ لے آئیں گے تب آئیں گے، اور گھر سے اٹھا کے کھائیں گے، تو وہ والے بندروں کی بڑی دقت ہے، وہاں پہ کوئی رکھتا بھی ہے کہ اب تھریسنگ کروں گا، پھر کون بجلی کا بل بھرے گا، یہ بڑی سمسیا ہے، اور وہ کوانٹٹی بھی اتنی چھوٹی ہے کہ لوگ سوچتے ہیں اس سے بڑھیا تو ڈنڈے سے کوٹ لو اس کو، یہ وہاں لے جاؤ، پھر وہاں سے پھر واپس لاؤ، پھر اس کا بھوسا لاؤ، تو وہ میں کیونکہ کنوینس نہیں ہے، وہ کوئی پلین ایریا تو ہے نہیں کہ آپ موٹر سائیکل سے یا گاڑی سے نکلے، تو یہ سمسیایں یہاں پہ ہے۔ تو یہ بات چیت چل رہی تھی ہماری سرکل میں کہ بھائی ایسی استھتی میں کیا کرنا چاہیے، کیا ایسے ہی بنجر ہوتے رہیں گے کھیت، کیا کچھ نہیں ہو سکتا ہے یہاں پہ، تو ایسا اب دھیرے دھیرے کچھ اب شروعات کر رہے ہیں کہ لوگوں سے بات چیت کی جائے، اور جو ایک دن بات بھی ہوئی تھی، ایک دن چرچا ہو رہی تھی کس طرح ہمیں کھیتی کرنی چاہیے، پلین میں بھی وہ سمبھو ہے، رام کرشن رگھوونشی جی نے بھی کہا تھا کہ اب ہمیں جو ہے، اور پلین میں تو چلو ابھی بھی لوگوں کا کافی زمینیں ہیں، اور کھیتی پہ نربھرتا کافی ہے، زمین بھی ہے، سویدھائیں بھی بڑھ گئی ہیں، پانی بھی ہے تو سب کچھ ہے، مشینری بھی ہے، تو آدمی کا ایک سنگل ویکتی کھیتی کر سکتا ہے، چاہے کم بھی لوگ ہیں پریوار میں۔ ہمارے یہاں پہ پہلے سے سسٹم ہے، چاہے کھیتی وہی کر سکتا تھا جس کے بعد خوب جم کے لیبر ہے، فیملی لیبر، تو چینج ہو گیا ہے، کیونکہ پڑھائی لکھائی کی وجہ سے لوگوں کا جھکاؤ تو یہاں پہ پہلے سے رہا ہے نوکری کی طرف، تو منی آرڈر جو بھی رہتے ہیں گاؤں میں، منی آرڈر اکانومی ہے، اب تو ٹرانسفر اکانومی ہے، ٹرانسفر ہو جاتا پیسہ، تو گاؤں میں رہتے ہیں، خالی تھوڑا بہت کھیتی کر لیتے ہیں، باقی پیسہ تو باہر سے ہی آتا ہے کے مادھیم سے، اور اس طرح سے یہاں پہ آجیوکا ہے، تو ایک سولوشن دماغ میں آتا ہے سب کے جو متر لوگوں کی، بھائی کیا کیا جائے، تو ایسی بات چیت چل رہی ہے، جو ایک دن یہاں پہ میں نے کہا کہ چرچا ہوئی تھی، تو
اس میں یہ ہے کہ کمیونٹی فارمنگ کرنا، کیونکہ ہمارے یہاں پہ سمسیا تو یہی ہے کہ ایک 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 دھڑا نہیں ہے، ایک پلاٹ نہیں ہے، جگہ جگہ ہے، وہ بھی پھر پانی کی سمسیا ہے، پانی ہے نہیں، اور اگر کوئی کرنا بھی چاہے تو وہ نہیں کر سکتا ہے، کیونکہ وہ دور پڑ جاتا ہے اور پھر اس کو سرکشا کرنا بڑا مشکل ہے۔ تو کچھ لوگوں نے کھیت چھوڑ دیے، اب وہ کر رہا ہے تو وہ ویسے ہی وہاں پہ وائلڈ اینیملس یا بندر اس کو پریشان کرتے ہیں، اس لیے کچھ نکلتا نہیں، تو اس کا ایک ماتر سولوشن دماغ میں آتا ہے۔ اور اب جہاں بھی اب 1 ایکڑ 2 ایکڑ سے کم کھیتی رہ گئی ہے پر پریوار، کیونکہ اتنے سے مجھے لگتا نہیں ہے 1 ایکڑ میں کوئی پریوار پالتا ہے ویجیٹیبلس، بھلے ہی ایک پر اس میں بھی 1 ایکڑ میں ویجیٹیبل تو دے سکتا ہے، لیکن ادروائز ویجیٹیبل بھی کتنا لوگ اگائے اور کھائے۔ تو ہمارے یہاں پہ جو ½ ایکڑ مان کے چلو ایوریج ہے، تو وہ تبھی سمبھو ہے، اس میں کھیتی ہے تبھی ہرا بھرا ہو سکتا ہے، اور تبھی اس میں کھیتی ہو سکتی ہے کہ جب ہماری تھنکنگ بدلے کہ اب جو زمانے گئے کہ ہم ہر آدمی اپنا کھیت جوت رہا ہے، اب کارپوریٹ ٹائپ کی فارمنگ کا سمے آ گیا کہ ہم ایک سمیتی بنائیں گاؤں میں، یہ پلان چل رہا ہے، جو ابھی سوچ ہے کہ آگے کیا کرنا چاہیے ہمیں، کیونکہ یہ بھی بہت ساری ریسرچ ہو گئی ہے، نیگیٹو ریٹرن ہے یہاں پہ۔ مہیلاؤں کی مزدوری 50 میں سے پر ڈے بیٹھتی، جو کھیتی میں زیادہ تر مہیلائیں انوالو ہے یہاں پہ، تو یہاں پہ جو پچھلے 10 سالوں میں جو ریسرچ 50 میں سے 1 روپیہ ان کی مزدوری بیٹھتی ہے اپنے کھیت میں، مطلب جتنا وہ جاتے ہیں کھیت میں کام کرتے ہیں، پھر جو ریٹرن نکلتا ہے، ایک کیلکولیشن ریسرچ ہوتی رہتی ہے، وہ ایسے نکل کے آیا نیگیٹو ہے بالکل۔ اور اگر ان کا ہم لیبر کاسٹ اور ایک آج کی درشٹی سے، ایک اکنامک درشٹی سے دیکھیں تو وہ ریٹرن نہیں ہے اس سے، کھیتی سے، اور لیکن پھر بھی کرتے ہیں تھوڑا بہت نکل جائے۔ اور زیادہ تر اب تو گورنمنٹ نے بڑی سویدھائیں ہو گئی ہیں پچھلے 8-10 سال سے، وہ 2 روپے 3 روپے انتودے میں ہے زیادہ تر لوگ، اور وہ گاؤں کے گاؤں جو ہیں وہ پاورٹی لائن سے نیچے ہو جاتا ہے، کیونکہ کھیتی تو ہے نہیں، جو گاؤں میں ہے وہ پاورٹی لائن سے نیچے ہے، تو ان کو وہ راشن تو وہاں سے مل رہا ہے، وہ جو کیمیکل والا ہے، گاؤں میں رہ رہے، اور وہ سارا راشن وہ ایک اس سے بھی لوگوں کا جو جھکاؤ ہے وہ کھیتی کی طرف ختم ہو گیا ہے، تو وہ سب فری مل رہا ہے، آلموسٹ فری ہے مل رہا ہے، تو کھیتی پہ لوگوں کا، ان پہ لوگوں کا، جس کا بھی تھوڑا بہت جو کر رہا ہے تو وہ وہی ہے کہ تھوڑا ہارٹیکلچر، ویجیٹیبلس، تھوڑا چھوٹ پھوٹ کچھ ایریا ہیں جہاں پہ ویجیٹیبل گرو ہوتا ہے، اور کچھ اسپائسز ہے جیسے ادرک، ہلدی، اور یہ فروٹ بیلٹ ہے کہیں پہ اوپر پہاڑ کی بات کر رہا ہوں، وہ بھی سیب مینلی ہے، سیب ہی سکسیسفل ہے، جو سیب والے ایریا ہے ہائٹ والے جہاں پہ کافی ٹھنڈا ہے، وہی جو ہے پروڈکٹیوٹی ہے، اور اسی ایریا میں بہت اچھی راجما بھی ہوتی ہے، اور ایک ملٹ بھی بہت اچھے وہاں پہ، ابھی بہت اچھی گرینری اور پروڈکٹیوٹی بھی بہت اچھی۔ جو یہ مڈل والا ہمارا پہاڑی ایریا ہے اتراکھنڈ کا، وہاں پہ پروڈکشن بہت کم ہو گیا ہے۔ تو یہ سوچ ہے ڈیولپ ہو رہی ہے کہ جیسے ایک ماڈل بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ سپوز ایک گاؤں ہے اور اس میں 100 پریوار ہیں، تو جیسے ایف پی او چل ہی رہا ہے آج کل، تو اس کو ایف پی او فارم میں یا یہاں پہ کوآپریٹو کو زیادہ پریفر کرتے ہیں، مطلب ان کو فیڈریٹ کیا جائے، ان کو 100 لوگوں کو۔ اب وہ استھتی یہ ہے یہاں پہ کہ 100 پریوار تو ہیں، اس میں زیادہ تر پلائن ہو چکا ہے، کئی گاؤں ایسے ہیں جہاں پہ 30% پلائن ہو گئے، پورے کے پریوار چلے گئے گاؤں چھوڑ کے، وہ تھوڑا آس پاس کے قصبوں میں یا پھر نیچے دہرادون دلی تک وہی بس گئے، تو وہ چھوٹ گئے ہیں وہ گاؤں میں، لیکن وہ ان کی لینڈ کیونکہ گاؤں میں ہے، تو
وہ آج کل ہے نا وہ کوٹ والا سسٹم کہ بھائی اگر کسی زمین کو کوئی 10 سال 12 سال تک لگاتار کر رہا ہے وہ زمین اس کی ہو جاتی ہے بھلے اس کے نام نہیں. تو اس کی ڈر کی وجہ سے وہ اپنی زمین کو دوسرے کو بھی نہیں دیتے کہ تو کر لے بھائی. جو گاؤں میں ہے وہ ڈر ہے. تو یہ والا ایشو مہتوپورن ہے کیونکہ یہ والا ایشو آیا تھا کہ بھائی جو لوگ چھوڑ کے چلے گئے گاؤں اور لیکن زمین تو ان کی یہاں ہے تو وہ ان کو ہمیشہ ڈر رہتا ہے کہ اگر اس کو کوئی کھیتی اس میں لگاتار کرتا رہے دوسرا آدمی تو کہیں اس کے نام نہ ہو جائے. تو اس کی بات گورنمنٹ سے بھی ہم نے کانفرنس کے مادھیم سے کی ہے کہ اس میں ایک ایکٹ یا کچھ ڈیسیژن لیا جائے جو ان لوگوں کا جو بھائی بنا ہوا ہے جو لوگ چھوڑ کے چلے وہ اور کوئی بھی اس میں کھیتی کر سکے. کھیتی والی زمین ایسا یہ والا کنسپٹ کھیتی کر سکے اس میں تو اس میں کچھ سدھار ہونا چاہیے تاکہ یہ دقتیں نہیں آ جائیں. اور جو کنسپٹ یہ ہے کہ چاہے وہ آدمی باہر بھی ہے اگر مانا ایک گاؤں میں 100 پریوار ہیں 30 پریوار باہر چلے گئے پورن روپ سے. کئی تو ایسے ہیں کہ بڈھے اور وردھ لوگ گھر میں ہیں باقی جنریشن ینگ لوگ سب پلین میں لیکن ماں باپ گھر میں ہے. ایسے بھی بہت سارے پریوار یہ بھی 20-30% مل جائیں گے. وہی لوگ ہیں وردھ لوگ ان کو پسند آتا نہیں پلین والا ایریا. گاؤں میں شدھ ہوا ہے وہاں رہنا چاہتے ہیں تھوڑا پیسہ آتا رہتا ہے ٹرانسفر کے مادھیم سے. تو وہ ایسے بھی پریوار ہیں گاؤں میں تو پر تھوڑا بہت کھیتی بھی کر لیتے ہیں اگر ان کی وہ ہے تو وہ ایسا بھی مطلب تو لگ بھگ یہ مان کے چلو کہ 50% تو کھیتی نہیں کر رہے 50% لوگ کھیتی کر رہے ہیں. اور اس استھتی میں ہمارا جو میرا جو سوچنا ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں ان کی ایک سمیتی بنا کے اور کسی کو اس میں انیشیشن لینا پڑے گا. کسی کو کیا جیسے سوئم سیوی سنستھائیں یہاں پہ کام کر رہے ہیں اسی کے مادھیم سے بات ہو رہی ہے. 2-4 ماڈل اس طرح کے بنانے چاہیے کہ کچھ اس میں بینیفٹ شیئرنگ کیسے ہو اور اس میں کیا ہو سکتا ہے. سمبھاونائیں بہت ہے یہاں پہ پہاڑی چھیتر ہے تو بہت ساری کراپ جیسے سیب بھی اب لو ہائٹ میں ابھی تو راجستھان میں سیب ہو رہا ہے تو یہاں پہ لگ بھگ 1500-1400 میٹر تک اگر ہم فٹ میں بولے تو 4,000 فٹ یا 4 سے 5,000 فٹ پر اچھا سیب ہو رہا ہے. ابھی جو نئی ویرائٹیز آئی ہیں اور سیب کافی مہنگا ہوتا ہے. اس میں یہ جو ہے آپ کا ایکڑ میں لاکھوں روپیہ 1,00,000 روپے دے سکتا ہے. تو اس طرح کے فروٹ اور بھی فروٹ ہے جیسے ایپریکوٹ ہے جو کافی یہاں پہ کیوی ہے. فروٹ یہاں پہ میرا کہنا مطلب ہے بہت اچھی سمبھاونائیں ہیں. دوسرا ملیٹس ہو گئے جو بات ہو رہی ہے ملیٹ بھی اب کیونکہ اچھا ریٹ مل رہا ہے تو ملیٹس کو بھی ایک دوسری کراپ ہو سکتی ہے جس کو ہم پروموٹ کر سکتے ہیں. اور ملٹ کنزپشن بھی دھیرے دھیرے بڑھ رہا ہے کیونکہ گورنمنٹ کا جو ایفرٹ ہے اور یہ اس کا ریٹ اور بھی آگے بڑھیں گے اور ملٹ کے بہت سارے پروڈکٹ ہیلتھ پروڈکٹ بھی بازار میں آنے والے آپ پہلے سے آلریڈی ہے. تو ملیٹس ہو گیا جو 2 ہی یہاں پہ آپشن لگتے ہیں رین فیڈ ایریا میں تو ایک ملیٹ ہو گیا اور دوسرا ہارٹیکلچر جو فروٹ کراپ ہے وہ یہاں پہ پروموٹ کر کے کمیونٹی فارمنگ تو کیونکہ میں نے کہا یہاں پہ 100 ورگ میٹر کا ایک کھیت یہاں پہ وہاں پہ تو سب کو بٹھا کے اور ایک ایگریمنٹ اونر جو ہے کوئی نہ کوئی اس زمین کا اونر ہے تو اس اونر سے ایک ایگریمنٹ کیا جائے کہ بھائی یہ جو زمین ہے اس کو وہ سمیتی بولے اس کو ایف پی او بھی ہو سکتا ہے 2 گاؤں
FPO بھی ہم بنا سکتے ہیں، جیسے اس میں تھوڑا سرکاری سویدھائیں بھی ہیں۔ اس طرح کا ایک مطلب آرگنائزیشن گاؤں میں فیڈریشن ٹائپ کا بنے، گاؤں میں یا 2 گاؤں کے بیچ، 3 گاؤں کے بیچ، ہمارے یہاں پہ دور دور ہوتے ہیں گاؤں، تو پھر زمین ہوتی ہے بیچ میں، تو ایسے 2-3 گاؤں کے بیچ ایک فیڈریشن ٹائپ کا، اور سب بیٹھ کے یہ ڈیسائیڈ کریں کہ ہم اس میں یہ کریں گے، اور جو بھی اس میں کام ہو اس کا پہلے تو ایگریمنٹ ہو کھیتی کا، کہ بھائی میری یہ 1 ایکڑ زمین میں سمیتی کو یا فیڈریشن کو دیتا ہوں 20 سال کے لیے یا 30 سال کے لیے، کہ وہ اس میں جو بھی اگائے گا وہ اگانے کے لیے سکشم ہے، اور اگر اس میں خرچہ پرچہ کاٹ کے جو بھی پروفٹ نکلے گا اس میں میری بھی حصے داری ہوگی یونٹ وائز۔ یونٹ مطلب ہمارے یہاں پہ نالی چلتا ہے، تو 1 ایکڑ میں 20 نالی ہوتا ہے، 20 بھاگ ہے اس کے، اس ایک نالی کا 1 یونٹ مان کے چلو، تو جس آدمی کی 10 نالی ہے اس کو 10 نالی کے حساب سے پروفٹ ملے گا۔ سپوز ہم نے اس میں سیب لگایا، اب اس میں ایک جتنا بھی اتپادن ہوا کمیونٹی بیس پہ ہم نے ایک کمبائنڈ پلان بنایا، اور اس میں پورے میں سیب لگا دیا، تو اس میں جو بھی اتپادن ہوا وہ اس پہ ڈیفینیٹلی خرچہ ہوگا، اس وہاں پہ امپلائی ہوں گے کچھ، مطلب کارپوریٹ فارمنگ کی بات، اور کمیونٹی بیس جو ٹرم دیا گیا ہے وہ ہے کمیونٹی بیس کارپوریٹ فارمنگ۔ ہونا کام جو ہے کارپوریٹ کے حساب سے ہونا ہے، کہ جو بھی کام کرے گا اس کھیتی میں اس کو پیسہ ملے گا، مطلب دیہڑی ملے گی، یا وہ ایز اے امپلائی کام کرے گا۔ ایک کامن پلان بنایا جائے گا، اس پہ کیا فروٹ ہوں گے اور کیا ملٹ ہوں گے، اس کے میکینائزیشن پہ زیادہ زور دیا جائے گا، تو میکینائز کرنے کے لیے جو بھی چینجز، جو پہاڑی سلوپی لینڈ اور جو ٹیرسٹ لینڈ ہے اس میں کیسے ہم میکینائزیشن کو پروموٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ تبھی ہوگا جب ہم پورا ایک سوچے، ایک ویکتی نہیں سوچ سکتا، اس کی تھوڑی سی جگہ ہے، وہ کیا سوچے گا اس کے بارے میں کہ اگر ہو بھی جائے تو کتنا ملے گا۔ تو اب یہ ہے کہ تیرے کو وہی بیٹھے رہنا، جو کام کر سکتا ہے اس کو دیہڑی ملے گی، جو نہیں کر سکتا بیٹھے رہے اپنا، اور ایک آدھ گائے تو اگر پالتا ہے، پریوار کی بات کر رہا ہوں، تو اس کے لیے جو تیرے کھیت میں جو گھاس واس، کیونکہ ہمارے یہاں تو بیٹھا بولتے ہیں اس کو، جو سلوپی جو ٹیرس کی وال ہوتی ہے اس پہ جو گھاس رہتا ہے اسی سے جانور کو فیڈ کیا جاتا ہے۔ تو وہ کارپوریٹ فارمنگ کا اسٹرکچر ڈیولپ کرنے کی بات ہو رہی ہے، کہ وہ گاؤں والے ایک سمیتی بنے، سمیتی ایک انٹیٹی ہو اس طرح کی کہ اس کا مطلب رجسٹرڈ ہو، کمپنی فارم میں ہو، اور وہ پھر اس کا ایگریمنٹ ہر ایک لینڈ ہولڈر سے ہو، چاہے وہ وہاں پہ ہے یا باہر ہے، وہ سب کرنا پڑے گا، کہ بھائی میں اپنی زمین 30 سال کے لیے لیز پہ دے رہا ہوں سمیتی کو، اور سمیتی جو مرضی چاہے اس میں اگایا، اور میرا اب سمیتی ہمارا ماننا یہ ہے 5-6 سال تک تو اس کا لینڈ ڈیولپمنٹ، اور 4-5 سال لگ جائیں گے اس میں کراپ لگانا، پھر اور اس سے اتپادن لینا، اور اس کی سرکشا جو بھی ویوستھا ہوگی، تو اس کے بعد ہی کچھ پروفیٹیبلٹی اس میں جنریٹ ہوگی۔ تو وہ جو پروفٹ نکلے گا، سپوز 1 کروڑ کا ٹوٹل مال بکا، اس میں 50 لاکھ 60 لاکھ روپے تو خرچ ہو گئے، 40 لاکھ بچ گئے، تو 40 لاکھ 100 پریواروں کے بیچ اس کا اس طرح سے ڈسٹریبیوشن ہوگا، تو جس کی اس کمیونٹی جو ہم نے پلاٹ بنایا، اب 20-50 ہیکٹیئر کا جو بھی کٹھا ہم نے جو کیا، اس میں جس کا جتنی لینڈ ہے نالی کے حساب سے، مطلب یونٹ وائز چاہیے بنا دیا، کہ بھائی ایسا نہیں کہ سب کو شیئر برابر، جس کی جتنی لینڈ ہے، کسی کی 1 ایکڑ تھی تو اس کو اس حساب سے ملے گا، 2 ایکڑ تھی اس کو زیادہ ملے گا، پر نیٹ پروفٹ کاٹ کے۔ تو اس طرح کا مطلب ہم پلان کرنے کی ضرورت ہے، اور جو کام ہوگا وہاں پہ وہ گاؤں والوں کو، تو اس میں ایک ابھی جو جیسے پوڑی والا ایریا ہے، تو وہاں پہ تو
70% है, 70% लोग बाहर रहते हैं, 30% लोग गाँव में, वो भी बहुत छुट-पुट। और वो वहाँ पे बड़ी समस्या है, जो कोई कर भी नहीं पा रहा है कि ये एक्ट की वजह से, कि भाई कोई अ, 12 साल तक लगातार खेती करता है तो वो ज़मीन उसके नाम होते है। तो ये लीगल इश्यू है, इसको भी सॉल्व करने की कोशिश, तो इसका मतलब अगर जब तक सॉल्व नहीं होता तो हम इस तरह का सोच रहे हैं कि वो एग्रीमेंट फॉर्म में आ जाए, और उसको भी डर नहीं रहेगा, भई हम एक एग्रीमेंट में हैं, और प्रॉफ़िट की भी संभावना है। भले ही अभी तो कुछ नहीं मिल रहा है, लेकिन 4-5 साल बाद उसके लैंड में कुछ न कुछ होगा। हॉर्टिकल्चर प्लांट लगेंगे, प्रोडक्शन में आएँगे, और 30 साल बाद तेरे को मिलना ही है, तेरी ज़मीन का कुछ नहीं हो रहा है, तू भी परिवार दे रहा है। तो ये सोच है। और जो उसके लिए जो फंड जन क्योंकि उसमें पैसा खर्च होगा शुरू में, तो उसका भी थोड़ा बहुत तो सरकार से बात कर जा सकती है, या जो स्वयंसेवी संस्थाएँ हैं, उनके अपने फंडिंग सोर्स होते हैं, सीएसआर होता है, वहाँ से जनरेट करके थोड़ा बहुत किया जाए, लेकिन ज़्यादा जो फंड आएगा, वो आएगा मनरेगा से। तो जितने भी जो काम होंगे खेती के, क्योंकि मनरेगा में तो लेबर अलाउड है और खेती भी अलाउड है, तो उसको डेवलप करने में अ, उसमें मनरेगा का पैसा खर्च किया जा सकता है। मनरेगा में कोई लिमिट भी नहीं है। मैंने तो यही पहाड़ में देखे हैं जिन्होंने 20-20 लाख रुपए लिया है मनरेगा में 1 साल का। तो मनरेगा की वो डिपेंड करता है आपका योजना क्या है, कि और फिर गाँव का वो तो बहुत कम होता जा रहा है, जो अब जीपीडीपी का पैसा है, जो पंचायत में आता है, वो हमारे यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा 1 लाख, 1.5 लाख ऐसा रह गया है साल का। जिसमें थोड़ा बहुत रास्ते बन गए, ये वो बन गया, वो हो गया। और लगभग फैसिलिटी गाँव में सारी हो गई, और गाँव तक रोड पहुँच गई। तो ये चीज़ें इसका फ़ायदा उठाया जाए, और जो इनएक्टिविटी जो खेती में जो तब औज आ गया है यहाँ पे, उसको सुधार करने के लिए ये योजना पे काम करने की ज़रूरत है। भले ही ये योजना तो मुझे लगता है और जगह भी शुरू होनी चाहिए। प्लेन में तो ज़्यादा सक्सेसफुल रहेगी, क्योंकि अब वहाँ पे किस तरह से उसका संचालन होगा, वो तो नहीं, पर यहाँ पे तो काफ़ी संभावना लगती है, क्योंकि यहाँ तो मजबूरी है, नहीं तो कुछ भी नहीं होगा। और धीरे-धीरे अगले 5-10 साल, मुझे नहीं लगता 10 साल से भी ज़्यादा, पूरा गढ़वाल जो है ये बंजर हो जाएगा। स्पेशली जो अ, रेनफेड और उसमें ये दिक्कत ये नहीं है कि काम करने वाला नहीं चाहता लोग, काम तो करना चाहते हैं, पर जो वो एक्ट है कि वो लगातार किसी की ज़मीन दूसरे के पास 12 साल तक है, तो वो एक बड़ा प्रॉब्लम बना हुआ है। तो ये मैं थोड़ा-सा अभी भ्रमण किया तो मैं आपको बता रहा था, और शेयर कर रहा था कि भई यहाँ पे ये समस्या है, और ये समस्या तो रहती है। गवर्नमेंट ने इसमें सोचा अपने इस तरफ से, एफपीओ का जो स्ट्रक्चर है, जो 10,000 एफपीओ बनने हैं, वो एक पहल है, जिसमें कि किसान अपने बारे में एक कॉर्पोरेट तरीके से सोचे। किसान अपनी उत्पादन और अपनी क्षमता को बढ़ाए, अपनी बार्गेनिंग पावर को बढ़ाए, और उसका एक साधन है एफपीओ। और निश्चित ही गवर्नमेंट ये भी सोचा होगा कि आज महाराष्ट्र में तो है, उधर हम विदर्भ एरिया में तो है, संघ बोल रहे हैं जिसको, जिसमें अभी तो जो 48 एफपीओ हैं। तो पहले एफपीओ बने, फिर उनका संघ बने, फिर वो कॉमन कंट्रोल कर सकते हैं मार्केट को कि हम ये चीज़ इतने से कम पे नहीं देंगे। और ये पूरे इंडिया में फैल जाए तो फिर किसान कंट्रोल कर सकता है, क्योंकि अगर अलग-अलग रहेगा तो नहीं कर सकता है। तो गवर्नमेंट की सोच तो बढ़िया है कि एफपीओ बनाने का, और अगर बनते हैं और वो फंक्शन में आते हैं, सही जो उद्देश्य है उसका, जो उद्देश्य तो यही है उसका कि भई वो जो दूसरा उद्देश्य तो वो होने दे नहीं दिया पंजाबियों ने, अ, वो जो था एक्ट जो लाया था, कृषि कानून, क्योंकि वो काफ़ी उसमें सहायक होता है।
जो समस्याएं हैं ये मंडी मुंडी वाली, वो ये हट जाती। तो ये ये जो सामूहिक खेती वाला है, ये प्लेन में भी जहाँ पे खेती बहुत कम हो गई है पर फैमिली, वहाँ पे भी ज़रूरत है आज की, कि वहाँ पे भी इस तरह का कम्युनिटी बेस कॉर्पोरेट फार्मिंग की जाए। सब लोग बैठें, सोचें और उसके बाद जिस जो आदमी मेहनती है, जो दिहाड़ी करना चाहता है, वो उसको काम मिले। एक शेयरिंग हो। हमारे यहाँ पे तो ख़ैर बेनिफिट है, क्योंकि लोग 50% तो मैंने कहा बाहर ही रहते हैं, टोटली 100% जो है बाहर रहते हैं। वो उसमें क्या होगा कि जो गाँव में रहेगा, उसको रोज़गार मिलेगा। उस खेती से कम जो है पर हेक्टेयर जो है, मैं मेरा मानना है कि 1-2 आदमी को, 1 आदमी मान के चलो 1 हेक्टेयर पे रोज़गार मिल गया, परमानेंट। और 1 हेक्टेयर पे 1 आदमी तो 10-50 हेक्टेयर, 50 आदमी को रोज़गार मिल जाएगा। कॉर्पोरेट फार्मिंग की जो मेथड जो भी करेंगे, उसमें एक गवर्नमेंट के साथ भी बैठ के उसको कुछ फंडिंग की व्यवस्था की जाए, और बाकी मैंने कहा मनरेगा आराम से उसको मनरेगा को डाइवर्ट किया जा सकता है, उसमें जो मनरेगा योजना है उसमें, क्योंकि मैंडेज होते हैं, तो वो काम जो है अभी तो गांव में खाली क्या कर रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, आज झाड़ी झाड़ी काटने के लिए तो बंद ही कर दिया अब। तो अभी रास्ते बनाना, रड़ा कुछ करना, प्लांटेशन करना, इस तरह का खाली काम दिखाते रहते हैं। अब तो काफ़ी सख्ताई भी हो गई है, आपको वीडियो भी भेजना है, वो करना है। तो धीरे-धीरे वो लोगों का, प्रधानों को भी, जो अभी एक प्रधान मेरे को मिला था, कहता बोला अगली दफ़े तो कोई प्रधान बनना नहीं चाहेगा। इतनी सख्ताई हो गई है गवर्नमेंट की तरफ से कि अगली दफ़े तो प्रधान ढूँढना मुश्किल हो जाएगा, ऐसा बोल रहे थे। भले ही रास्ते तो निकल रहे हैं, वो निकाल ही रहे हैं वो, और उसमें सबका बड़ा सहयोग होता है कर्मचारियों का। गवर्नमेंट क्या करे? मतलब अगर अब ऊपर दिल्ली में कोई सोच डेवलप होती है, वो कर्मचारी अगर ठीक नहीं है, तो वो कर्मचारी जब तक ईमानदार नहीं है, तब तक कुछ, कर्मचारी ईमानदार है तो फिर वो प्रधान भी कुछ नहीं कर सकता। और वो कर्मचारी व्यवस्था कर देता है, बस अपने का भी जुगाड़ कर देता है थोड़ा बहुत। पर अब जैसे पहले था, वैसा नहीं है। काफ़ी सख्ताई वहाँ पे हो गई है, और धीरे-धीरे अब लोगों का वो जो ट्रेंड है यहाँ पे, पहले भी था, लाखों रुपया खर्च, 50-60 हज़ार, 30,000, 50,000 रुपए यहाँ पे खर्च हो जाते थे प्रधान, कई एरिया में प्रधान बनने में। तो वो वाला ट्रेंड मुझे लगता है धीरे-धीरे जो सख्ताई सरकार के द्वारा जो अभी आईटी के माध्यम से जो आई है, जो जागरूकता आ रही है लोगों के बीच, और जो व्यवस्था सरकार कर रही है, अब तो ये सभी कहना मुश्किल हो गया हमारे यहाँ नेट नहीं है जी, ऐसा सब जगह नेट दे दिया गया है। इंटरनेट सब जगह है। तो आपको वीडियो भी भेजना है, आपको फ़ोटो भी भेजना है, जो भी काम कर रहे हैं, तो एक इस तरह का है। तो ये दिमाग में आ रहा था कि अ, ऐसा हमारे एक ग्रुप है, ऐसे पतंजलि का ग्रुप है, तो सभी सोच रहे थे कि भई इस तरह का यहाँ पे कॉर्पोरेट कम्युनिटी बेस्ड कॉर्पोरेट फार्मिंग जिसको मैं कह रहा हूँ, उसका एक मॉडल, 1-2 मॉडल बनाए जाएँ, और फिर रेप्लिकेट किया जाए उसको। तो इस पिछले 3-4 महीनों से ये 4-5 महीने के हो गए, से ये इस पे काम चल रहा है, और आगे हो सकता है इसमें कुछ सक्सेस मिले। तो ये अब टाइम भी हो गया है, तो इस संदर्भ में मैं क्वेश्चन तो ख़ैर क्या, मैंने कोई कोई बहुत बड़ी वो तो नहीं किया है कोई, लेकिन मैं ये कहूँ कोई सुझाव और कोई एग्ज़ाम्पल किसी के पास वो हो, और या कोई इसमें क्या, ये सब मैं जो सोच रहा हूँ, क्या ये सक्सेसफुल हो सकता है कि नहीं? इसमें अगर थोड़ा डिस्कशन हो जाए तो अच्छा है। धन्यवाद।
धन्यवाद आदरणीय डॉक्टर रावत सर। मैं सीधे आदरणीय पवन सर जी को आमंत्रित कर रहा हूँ कि वो आए और आज के हमारे चीफ गेस्ट महोदय के उद्बोधन और योग क्लास के बारे में अपना मार्गदर्शन देने का प्रयत्न करें। जी, सभी को नमस्कार। और बहुत आज लंबा हमारा सत्र हुआ है, समय लगभग समाप्त हो गया है। सबसे पहले तो आज की जो योग शिक्षिका थी अक्षरा, उसने बहुत अच्छी तरह से योग कराया, बहुत मनोयोग से और बहुत आराम से योग कराते हुए उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं। उनके माता पिता को भी बहुत शुभकामनाएं कि उन्हें प्रेरित किया कि वो करें, क्योंकि इसी से उनका हौसला, विश्वास, आत्मविश्वास आगे बढ़ेगा। आज जो भी बातें आज रघुवीर रावत ने उन्होंने कही है, आज बहुत पहाड़ की एक सच्चाई बयां कर दी है उन्होंने कि पहाड़ में हमारी क्या स्थिति है। दिखने में तो पहाड़ बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन भौगोलिक दृष्टि से और वहाँ की जो स्थिति है उसके अनुसार वहाँ पर आधार पर बहुत सारी चीजों को अभी भी व्यवस्थित करने की जरूरत है, क्योंकि वहाँ का जो ताना बाना है वो टूट गया। जो व्यवस्थाएं थी पहले, जिसके आधार पर खेती हो रही थी, अच्छी खेती हो रही थी। पौड़ी जनपद के जहाँ पर बात करते हैं वहाँ पर दो नदियां हैं, पश्चिमी नयार और पूर्वी नयार। एक समय पर बहुत अच्छा वहाँ पर उत्पादन भी होता था अंग्रेजों के टाइम में, और ये ग्रीन रेवोल्यूशन नहीं आया था। लेकिन समस्याएं तब भी थी। तब समस्याएं का प्रकार, नेचर दूसरा था। इसलिए पौड़ी और अल्मोड़ा जिले जो उत्तराखंड के हैं वहां से सबसे ज्यादा पलायन हुआ और सबसे ज्यादा लोग वहां पर प्रेरित हुए शिक्षा के क्षेत्र में। इसलिए इन जगह से बहुत सारे जो लोग हैं जो पलायन कर चुके हैं, देश में विदेश में भी जाकर के उन्होंने अपनी सेवाएं दी हैं। तो वहाँ की स्थिति ही ऐसी रही है, क्योंकि वो रेन शेडो, ये एरिया है जहाँ पर की बरसात कम पड़ती है। उत्तराखंड की जो ऊंचाई वाले क्षेत्र है उसके मुकाबले एक तिहाई पानी यहाँ पर पड़ता है। तो ऐसी स्थिति में काम करना बहुत विकट है, और इसके लिए रावत जी प्रयास कर रहे हैं, सोच रहे हैं, खाका बना रहे हैं, अनुभव का उपयोग कर रहे हैं, अपने जीवन के जो अनुभव हैं। और मुझे लगता है कि उनको यह काम बहुत कठिन है, लेकिन मानव ही इसमें सबसे ज्यादा इसमें कुछ कर सकता है, और उसी का ही वही सबसे बड़ा कंस्ट्रेंट है, क्योंकि दिहाड़ी भी बहुत ज्यादा हो जा रही है, बहुत ज्यादा हो गई, और लेबर भी नहीं मिलते। पर्वतीय क्षेत्र में और ज्यादा समस्या। तो इस स्थिति में आप जो भी कर रहे हैं, जो भी स्थिति वहां पर हो रही है, कई सारे हमारे मॉडल्स लोगों ने बनाने का प्रयास किया है अलग अलग क्षेत्रों में। मेरा अनुरोध ये रहेगा कि इन दो जनपदों में जो लोग अच्छा काम कर रहे हैं उनके बारे में जानकारी लेने का प्रयास करें। उनकी क्या सक्सेसेस हैं, उनके क्या फेलियर्स हैं, उनके क्या लर्निंग्स हैं। और बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने काम किया है। पौड़ी में ही बहुत सारे ऐसे लोग हैं, मुझे लगता है, जो कि कुछ ना कुछ उद्यमिता के माध्यम माध्यम से करने का प्रयास कर रहे हैं। और सफलता की बात जो है वो तो प्रत्यक्ष रूप से ही जाकर के देखने पर ही और अनुभव करने पर ही उसको एक समझ बन सकती है, और हम वो गलतियां कम कर सकते हैं। क्योंकि अब जब से कोरोना हुआ है तब से बहुत सारे जो लोग हैं उनका रुझान हुआ है कि वो वापस अपने क्षेत्र में जाएं, पहाड़ में जाएं, कम से कम कुछ जरा सी ध्यान देना शुरू करें। तो इस तरह का भी एक ट्रेंड नजर आ रहा है। तो इसको देखते हुए जो भी चीजें वहां पर संभावनाएं हैं उसको समझना होगा, लेकिन प्रकृति के अनुरूप। और यह भी मैंने देखा है कि जिन जगह पर चीड़ के जंगल हैं वहां पर जरा सी नीरसता ज्यादा है। जहाँ बांज के जंगल है, ब्रॉड लीफ स्पीशीज जहाँ पर भी, तो वहां पर जरा सी अच्छा है, हरियाली है, पानी अच्छा है, मिट्टी ठीक है। तो ऐसा प्रयास करना चाहिए कि जगह पर खेती के साथ साथ ऐसी स्पीशीज को जो कि ब्रॉड लीफ स्पीशीज हैं को भी अगर लगाने का प्रयास किया जाए और सरकार की मदद ली जाए, बिल्कुल निश्चित रूप से सरकार की जो भी योजनाएं हैं, मनरेगा के माध्यम से जो भी काम हो सकता है
उसको करें। ये अभी कुछ दिन पहले हमने जो गुलाब की खेती का एक दो बार उस पर चर्चा हो गई है, तो ये भी उन्हीं जगह का ही एक वो है, उदाहरण है। तो लेकिन उन्होंने मेहनत की है, और इस तरह के बहुत सारे अन्य भी लोग उत्तराखंड में हैं जो कि इस तरह का कार्य कर रहे हैं। सुगंधित पौधों का मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि इसको जंगली जानवरों से नुकसान नहीं होता है, और इसमें अगर अच्छी तरह से काम किया जाए तो शायद अच्छा हो रहेगा। इसी तरह से बहुत सारे लोग, मैं एक जगह गया था, पौड़ी में ही गया था एक जगह, एक ब्लॉक में। वहां पर मैंने देखा कि एक व्यक्ति जो था वो ऋषिकेश में राफ्टिंग का काम करता। तो उसके वहां आकर के अंग्रेज जो विदेशी थे वो आकर के रह रहे थे। बाकी और गांव में कहीं कुछ नहीं था, बाकी गांव की स्थिति वैसी थी, लेकिन उसके घर में आकर के लोग रह रहे थे। तो उसने भी कुछ ना कुछ ऐसी व्यवस्था बनाई होगी कि वो पर्यटक के रूप में आकर के वहां पर रह रहे हैं, और वहाँ के उसके जो कार्य है, घर के कार्य है, गाय का कार्य है, खेती का कार्य है, उसमें भी हाथ बटा रहे हैं। तो मुझे लगता है कि अनुभव ही सबसे महत्वपूर्ण है। और यहाँ पर जो मैंने बताया कि इन दो जनपद में जो कार्य अच्छा हो रहा है, और यहाँ पर जो संगठन के रूप में भी जो महिला संगठन अच्छा काम कर रहे हैं, इनके भी प्रति अगर समझ बनती है तो एक निश्चित रूप से कुछ हमें गलतियां दोहराने का मौका कम मिलेगा, और इस तरह से काम शायद जल्दी हो जाए, और कम बाधा के हो सके, ऐसा मेरा मानना है। तो इसके लिए मैं रघुवीर जी को आगे शुभकामनाएं देता हूँ। आशा करता हूँ कि उनके जो प्रयास हैं वो सफलता उनको मिले, और उसके माध्यम से जो यहाँ की प्रकृति है, जमीन है, यहाँ के लोग हैं, उनमें जरा सी और खुशहाली आ सके। इतना कह के आज अपनी वाणी को विराम देता हूँ। नमस्कार, धन्यवाद, ओम प्रणाम। जी धन्यवाद सर। और आगे हमारे समय हो गया है सदन का, फिर भी हमारे योगा में से अगर कोई भी बोलना चाहता है तो सादर आमंत्रित है, अपनी बात रख सकते हैं 2 मिनट के लिए। जी शरद भाई क्या था? जी शरद भाई, आपका जी स्वागत है। जी ओम। आज सदन में बिटिया ने योग बहुत अच्छा कराया, और वो हमेशा ऐसे ही बढ़ते रहे उसके कदम। उनके मम्मी पापा को भी बहुत सारा साधुवाद। और आज जो रावत साहब ने जो पहाड़ी के विषय में जो जानकारी दी, वो बहुत दिल को छू लेने वाली, और बहुत सारी उसमें ऐसी परेशानियां रावत साहब बता रहे थे कि जो जमीनें, जैसे वहां पे जो जमीनें छोड़ के चले जाते हैं, तो उसके बहुत सारे तरीके होते हैं जिससे कि कोई भी आदमी जमीन पे कब्जा नहीं कर सकता। अगर आपको जमीन लीज पे देना है तो आप लीज पे ना दे के उसको साल पे दीजिए, लेकिन जो बिकता है, जो भी अनाज या जो फल बिकते हैं, तो वो किसान के नाम से बिकना चाहिए। तो कोई भी आदमी कब्जा नहीं कर सकता जमीन पे। मान लो मुझे 1 एकड़ जमीन देना है, या रावत साहब को, या रावत साहब को मुझे देना है, तो मैं क्या करूंगा कि मैंने जब 1 एकड़ रावत साहब की जमीन ली, तो जो मेरे जमीन से जो उत्पादित होगा वो मैं रावत साहब के नाम ही बेचूंगा मंडी में हमेशा। तो कभी भी जो लेने वाला है वो ये नहीं कर पाएगा कि मैंने इनकी जमीन लीज पे ली है। वो जो उसका उत्पादित होगा वो किसान के नाम बिकना चाहिए। तो उसमें जो लेने वाला रहता है वो सिर्फ मजदूर कहलाता है, वो मालिकाना हक कभी भी नहीं ले सकता। तो इस टाइप से लीज पे हमारे यहाँ बहुत सारे जो एनआरआई हैं, तो उन लोगों को हम लोगों ने इस टाइप से लीज पे जमीन दिलवाई है। तो उससे काफी अच्छा उनको वो होता है, उनके नाम से बिकता है, उनके खाते में पैसे जाते हैं और वो निकाल के दे देते हैं। तो ये बहुत अच्छा एक तरीका है, इससे कभी भी कोई आदमी कर नहीं सकता। ये
یہ تو خیر آپ بڑے لیول کی بات کر رہے ہیں، تو یہاں پہ تو چھوٹا سا زمین تو ہے ان کی، اور پھر ان کے کھاتے میں جائے گا تو ضروری نہیں ہے کہ وہ دیں گے یہ مطلب نہیں راوت یہاں صاحب، پہ اتنی مطلب اتنی جو وہ زمین ہستانترن کا ہے نا، وہ ریونیو کا وہ کیا ہے، پٹواری جو ہے نا، یہاں پہ جی پٹواری ہوتا ہے، لیکپال ہوتا ہے، تو جی وہ جو ہے انٹری کرتا ہے اپنے اس میں کہ نہیں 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 یہ نہیں کھیتی نہیں، کون ہم کر کیا، رہا ہے۔ نہیں نہیں راوت صاحب، 1 ایکڑ زمین بھی ہو نا، آپ تو جو اس کا بک رہا ہے وہ نام سے بکے کسان کے، کوئی پٹواری آپ کو بات نہیں کر سکتا کہ مان لو میں آپ کے کھیت میں کھیتی کروں اور وہ میں میرے نام بیچوں گا۔ یہ پٹواری کی ہمت نہیں ہے کہ وہ ہماری سامگری بک رہی ہے اور وہ بادھ کر دے لکھنے کے لیے کہ میں نے اتپادت کیا ہے، یہ چیز نہیں، اور نہیں یہ بہت وہ سفل ہے۔ ویسے تو سمبھاونائیں بہت کم ہے اگر کوئی کرتے بھی ہے نا، پر ہاں ایک ہاں ہوتی ہے نا سوچ ہے جو جس کو جو اچھا خاصا پیسہ کما رہا ہے اور دلی میں ہے، جی اور اس کے دماغ میں یہ سوچ بیٹھتی ہے، کیونکہ جو لا ہے نا وہ تو وہ کتاب پڑھ کے اور وہ دیکھتا ہے، وہ بولتا جی، ہے یار میری زمین تو بنجر ہی رہنے دو میں نہیں وہ مجھے نہیں پڑھی رہنے کرنا ہے، دو میری لیکن زمین میرا چھیڑنا مت بالکل، ایسا ہاں مطلب لوگوں نے کہا نہیں وہ چیز ایک الگ ہو کیونکہ اسے جاتی ہے۔ پتا ہے نکلے گا بھی تو کتنا نکلے گا، اور نکلتا بھی نہیں ہے، جو برتمان جو کسی کا پیٹرن ہے یہاں پہ تو کچھ نکلتا بھی نہیں ہے، اس کو پروفٹ تو جا ہی نہیں سکتا ہے، جی پروفٹ جی تو آپ بھول جائیے کہ اس کو ملے گا، وہ جی تبھی مل سکتا ہے جو میں ماڈل بتا رہا ہوں، اگر وہ تھوڑا بہت پروفٹ اگر ملنا شروع ہوا ہولڈرز جی کو، لینڈ ہولڈر کو، تو وہ اسی ماڈل میں مل سکتا ہے، اور اتپادن میں اسی ماڈل میں ہو سکتا ہے۔ ہاں جی جی، نہیں پر ہاں راوت جی صاحب جو لیز پہ جیسے کوئی زمین اگر کوئی آدمی قبضے والی جو بات ہے نا، وہ کبھی نہیں آ سکتی اس میتھڈ سے اگر چلے گا، اور ہاں کھاتے تو چاہے آدھا ایکڑ ہو یا مزدور بھی ہو، کھاتے سبھی کے بینک میں رہتے ہیں، اور بہت ایزی پروسیجر ہے، اور وہ مطلب کسی بھی ٹائپ سے کسی کی بھی آدمی کی زمین کوئی لے نہیں سکتا، اگر اس کے نام پہ جو بھی چیز اتپادت ہو رہی ہو تو وہ اگر اس کے نام سے بک جائے تو وہ اس کی جو زمین ہے وہ کبھی جا نہیں سکتی۔ ہاں، کیونکہ اس میں یہ ایشو بھی آیا تھا کہ بھائی جو سرکاری جو سہایتا کو ملتی ہے جو بینکنگ کی نا، کے جی وائی جی سی بنتا ہے نا، جی، کیا کیا کے وائی سی بول رہا ہوں میں، یہ کیا ہے، کسان کریڈٹ کارڈ۔ کسان کریڈٹ کارڈ، جی ہاں تو یہ اس کا بھی پراودھان مطلب یہ بھی ایک بڑا ایشو ہے یہاں پہ، مانا ہم ہوں، کارپوریٹ کھیتی کرتے ہیں پورا 10 20 30 ہیکٹر میں ایک ساتھ کھیتی کرتے ہیں، تو ایسی بھی ویوستھا بنائی جا سکتی ہے کیا کہ بھئی 30 ہیکٹر پہ جو کسان کریڈٹ کارڈ ایک ہی بنے اور سمتی کے جی نام بنے، ہے جی، نا، وہ جو سمتی کر رہی ہے، اور تو اس کو کافی مطلب اس سے سویدھا ہو جائے گی، وہ فنڈ، کیونکہ فنڈ کہاں سے آئے گا یہ بڑی سمسیا ہے، تو وہ ایک فنڈ کا ذریعہ بن سکتا ہے، اس سمتی کے نام وہ کریڈٹ کارڈ بنے، اور سمتی کو کیونکہ وہ زمین پہ ڈیسائیڈ ہوتا ہے، آپ کو پتا ہے کہ آپ کی نہیں کتنی اس زمین میں ہے، اس پہ راوت صاحب اتنا اس میں پیسہ آپ لے سکتے ہیں۔ راوت صاحب اس میں بتانا چاہوں گا کہ انڈیویجول آپ کے سی سی بنوائیں، جو اس کے نام پہ کھیت ہے کے سی سی اسی کے نام پہ بنے، لیکن کے سی سی ہینڈل کی ایک پرکریا ہوتی ہے، نکالنا دھرنے کا کام آپ دے سکتے ہو کسی کو بینک میں، لیکن کے سی سی کسان کے نام پہ ہی رہنی چاہیے، وہ کسی ادر آدمی کے نام پہ نہیں ہونی چاہیے، نہ ہی سوسائٹی کے نام پہ، انڈیویجول کسان کے نام پہ رہے گی تو اس کو دو چیزیں کا فائدہ ملے گا، ایک تو اس کو انٹرسٹ سبسڈی جو ہے وہ فائدہ مل جائے گا 4% کا انٹرسٹ سبسڈی، اگر وہ 3 لاکھ سے اوپر جیسے سموہ نے بنایا وہ 3 لاکھ سے اوپر چلی گئی کے سی سی، تو اس میں کیا ہے انٹرسٹ سبسڈی نہیں مل پائے گی ان کو، اور یہ انڈیویجول الگ الگ رہے گی، تو اس میں کیا ہوگا کہ کسان کو انڈیویجول سبسڈی ملے گی، اور دوسرا یہ کہ جیسے 1 ایکڑ میں اگر کسی کی کے سی سی بنتی ہے تو اس میں اس کو جو بھی معاوضہ ملنا ہے وہ انڈیویجول چھوٹا کسان ہونے کے ناطے اس کو زیادہ ملے گا، اس کا بیمہ خود کا بھی رہے گا، بہت ساری چیزیں ہیں جس کے انترگت انڈیویجول کسان کا اگر کے سی سی بنتا ہے تو وہ زیادہ فائدہ مند رہتا ہے، جی وہ وہ تو ٹھیک ہے، پر جی مطلب میں تو ویوستھا ہے وہ تو ابھی کی کرنٹ ویوستھا ہے، سرکار یہ بھی تو کر سکتی ہے ویوستھا کی بھائی اس میں تھوڑا بدلاؤ کیا جائے،
नहीं, वो क्या कि 3 लाख केसीसी। से अगर ऊपर करती है ना सर, तो फिर क्या बड़े किसान उसका फायदा उठाने लगते हैं? तो नहीं, उस इसके लिए ग्रुप में तो छोटे ही उन्होंने, किसान है ना, उस हाँ, तो ग्रुप में तो छोटे छोटे ही किसान के किसान लिए, हैं, लेकिन वो ये कोई प्रावधान बने कि भाई ये सभी किसान एग्री है कि ये इसकी एक केसीसी, एक ही केसीसी हो, और ये पूरे उसका, और हम सभी सहमत हैं, तो हमारी इतनी इतनी जमीन है वो जमा कर दिया जाए, लेकिन वो नहीं फंड ये जो क्या है है सर, वो एक जगह है। ये रास्ता जो बनता है ना, जैसे सामूहिक अगर केसीसी बनती है, तो ये सामूहिक जो प्रयास होता है वो अपनी जमीन का एक टाइप से हक देना होता है। तो हमारा कहना है कि इंडिविजुअली उनकी केसीसी, जैसे 30 आदमी है तो 30 आदमियों की केसीसी इंडिविजुअल बने, उसको हैंडल करने की प्रक्रिया जो है, उनकी पूरी केसीसी से पैसा निकल के एक इंडिविजुअल समिति के खाते में चला जाए, तो वो ठीक रहेगा। जी जी जी। जी। धन्यवाद आदरणीय शरद जी और हमारे चीफ गेस्ट महोदय अवध जी। अब मैं आमंत्रित करूंगा आदरणीय कल्पना जी कोटले को, उनका हैंड रेज था और समय लगभग हो गया है, तो मैं कल्पना जी को, आप अपनी बात रखें। सदन को कोटि से प्रणाम। मैं सदन से जानना चाहूँगी और चीफ गेस्ट महोदय से जानना चाहूँगी कि कारपोरेट खेती क्या होती है, बस उसको समझना चाहती हूँ मैं थोड़ा सा शॉर्ट में। कॉरपोरेट खेती मतलब ये होता है कि आप कंपनी जैसी होती है ना, एक कंपनी क्या करती है, वो एम्प्लॉय को एक, अब उसमें जो है मजदूरों का भर्ती करती है, उसमें एम्प्लॉय की भर्ती करती है, उसके बाद कुछ काम करती है, और उस काम से जो जो भी वो कंपनी जो कोई काम कर रही है, सपोज वो प्रोसेसिंग का कोई काम कर रही है, तो उससे जो मुनाफा होता है, वो वो जो है कंपनी का मुनाफा होता है। और कंपनी में जो पब्लिक सेक्टर की कंपनी होती है, उसमें शेयर होल्डिंग होती है कि माना 100 शेयर हैं, उसके 100 लोगों की उसमें हिस्सेदारी है, तो उनको जो भी मुनाफा होता है वो बेनिफिट। और मुनाफा कैसा होगा, जो खर्चा पर्चा काट, जो भी उसमें एम्प्लॉय है उनकी देनदारी वो सब निपटा के जो नेट प्रॉफिट हुआ उसमें उनकी हिस्सेदारी होती है। तो ये कॉर्पोरेट फार्मिंग है। और उसका कहने का मतलब है कि अब एक गांव में 100 लोग हैं या 200 लोग हैं, उनकी जमीनें हैं, उन्होंने सब मिलके एक कॉर्पोरेट एक इकट्ठा कर दिया, और हम उस एक समिति बना दी, और उसमें अ, हमने एक विशिष्ट खेती की, जैसे कि अभी पवन जी कह रहे थे, माना हमने गुलाब को ही प्रमोट कर दिया, तो बड़े स्तर पे, बहुत बड़े स्तर पे। और उसका हम इत्र भी निकाल रहे हैं, उसका हम गुलाब जल भी निकाल रहे हैं, उसको इंडस्ट्रियलाइज़ कर दिया हमने।